مدینت الاضا عالم پور بارہ بنکی مہمان انجمن آج کے سے تمام میں پہلی مہمان انجمن جو پرسہ پیش کرے تمام زائرین مومنین سے گزارش ہے تشریف لائے اور مہمان انجمن کو سماعت کرو انجمن زینت الاضا عالم پور بارہ بنکی عالم پور بارہ بنکی پرسہ پیش کر رہے ہیں صدائے ماتم سماعت کریں اس کے بعد نوحہ نوحے کے بعد صدائے ماتم کے ساتھ جلوس کو اگلی منزل پر لے کر چلیں گے انشاءاللہ آپ سماعت کریں گے مصابوں کا پیش کر رہا ہوں کربلا میں جب مولا حسین حلمی ناصری کی آواز بلند کرتے ہیں جناب اصغر اپنے آپ کو گہوارے سے گرا دیتے ہیں کربلا کے دشت میں اصغر کو لے کے پانی پلانے کے لیے پانی تو نہ ملا برملا کا کیے ضرور ملا ذہن میں تصور ہے مولا کے کہ میں اپنے پھول سے بچے کو زمین پوشیدہ کر دوں ایسا نہ ہو میرے لال کو لائن پامال کر دیں نوحہ پیش کرتا ہوں حضرات سماعت کریں کربلا میں ننھے مجاہد کا کیا حال تھا فرملہ کا تیر لگنے کے بعد مولا حسین نے جناب اصغر اس سپرد لحد کر تو دیا لیکن ذہن میں تصور کیا تھا تصور شرط ہے سماعت کریں تھا جہاں جہاں تشریف فرمائیں سماعت کریں ممی اس لیے دفن کیا شہر نے پسر کا لاشا کہیں اصغر کو بھی پامال نہ کر دے ظالم اس لیے سماعت کریں مومن تصور شرط ہے
پیدا کرا ہے, تصور شرط ہے. اس لیے دفن کیا شہل پسر کا لاشا, کہیں اصغر کو بھی پامال لا کر دے ظالم. اس لیے تصور پیش کر رہا ہوں سماعت کے نظر, روند ڈالا گیا گھوڑوں سے بدن قاسم کا, کہیں اصغر کو بھی پامال لا کر دے. تیر سے چدتے دیکھا, اس کا لالا سگلا تیر سے چدتے دیکھا, عمر چھ ماہ کی ہے ستم اتنا بڑا, کہیں اصغر قیامت کا بل پیش کرو سماعت کے نظر. جب مولا حسین کے ہاتھوں میں اصغر شہید ہو گئے, مولا حسین نے کس کو آواز دی ہے؟ سماعت کے مبنی تصور چڑھتے ہیں. ہائے اصغر, ہائے اصغر, دیکھو عباس لائے نو لے یہ کیا
ظلم کیا میرے بیٹے کو میرے ہاتھوں پہ ہی مار دیا شہید ہو گیا سماعت کے ممنی ہائے اصغر اشقیا آج کسی پر نہ ترس کھائیں گے بے تحاشا وہ جنازوں پہ ستم ڈھائیں گے بے تحاشا وہ جنازوں پہ ستم ڈھائیں گے بے تحاشا وہ جنازوں پہ ستم ڈھائیں گے میرے ششماہ پسر کا ہے بدن نازک سا اور آخری بند پیش کرتا ہوں قیامت کا سماعت کر ممنون ہائے اصغر ہائے اصغر بند کرتا تھا کبھی منہ یہ کبھی کھولتا تھا دم نکل جائے گا اس کا میرا دل بولتا تھا دم نکل جائے گا اس کا میرا دل بولتا تھا دم نکل جائے گا اس کا میرا دل بولتا تھا لیلا ملا کہیں اصغر نہ کر دے زار اور مقتے کی زحمت ادا سماعت کریں یہی کہہ کے تڑپ تیرے سرور عرفان کر دیا قبر پسر آنسو سے تر عرفان کر دیا قبر پسر آنسو سے تر
कर दिया कब्र पे सर आंसू से तर इरफान गूंजते रह गए मकतल में शहे दी के सदा।